आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन व सामीन अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे और हमारे वीडियोस से मुस्तफ़ीद हो रहे होंगे। नाज़रीन कराम, हम गाहे बगाहे आपकी खिदमत में इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम के ज़हूर की बिशारतें आसमानी किताबों यानी तौरात, ज़बूर और इंजील से बयान करते चले आए हैं और इस पर मुतअद्दिद वीडियो हम आपकी खिदमत में पेश कर चुके हैं, जो कि हमारे चैनल पर आप देख सकते हैं। इसी सिलसिले में हमारी आज की ये वीडियो तैयार की गई है। इसमें खुसूसी तौर पर हम आपको यहूदियों के यहाँ आखिरी ज़माने के एक निजात दहिंदा और उसके इंतज़ार के नज़रिए से आगाह करेंगे। ईसाईयत और यहूदियत के अलावा दीगर मज़ाहिब में आखिरी हादी के तसव्वुर से आगाही पर भी हम वीडियोज़ अपलोड कर चुके हैं, जिनके थंबनेल्स हम आपकी याद दहानी के लिए यहाँ दिखा रहे हैं। लिहाजा इन थंबनेल्स के मुताबिक चैनल की साबका अपलोड्स में आप ये मतलूबा वीडियोज़ देख सकते हैं। नाजरीन, हिंदुओं के यहाँ कल की अवतार, चाइनीज़ ताओइज़म में ली होंग, ज़रतुश्तों में सोशियानुत, यहूदियत में मशीख, बुद्ध मत में मीतीरिया या माइतीरिया और ईसाईयत में मसीह का तसव्वुर मौजूद है। नाजरीन, ये तो दुनिया के बड़े मज़ाहिब हैं, अलबत्ता छोटे छोटे गैर इल्हामी मज़ाहिब में भी आखिरी हादी का तसव्वुर मौजूद है। हमने तौरात में इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम की आमद की बिशारतों पर मुतअद्दिद वीडियोज़ अपलोड किए हैं। हमारा आज का वीडियो भी तौरात से मज़ीद कुछ निशानियाँ आपकी खिदमत में पेश करेगा, लेकिन इसके साथ ही साथ आज के वीडियो में कुछ मुख्तलिफ मतालिब भी पेश किए गए हैं जो साबका वीडियोज़ में हमने बयान नहीं किए। उनमें यहूदियत में इंतज़ार और महदवियत के तसव्वुर को आपके लिए वाज़े किया जाएगा। तो चलिए चलते हैं अपनी आज की वीडियो पर। नाज़रीन मुअज़्ज़म, हर मज़हब में आखिरी हादी की आमद के लिए जो हतमी तरीन निशानी और दौर या ज़माना बयान किया गया है, उसकी सबसे बड़ी खुसूसियत उस दौर का जुल्म व जौर से पुर होना है और ये आखिरी हादी इंसानियत को उस जुल्मत से निकालेगा और ज़मीन को अदल व इंसाफ से पुर कर देगा। यहूदियत में इस आने वाले मसीहा का बहुत ज़्यादा जिक्र किया गया है और उनकी मुक़द्दस किताबों में एक ऐसे फ़र्द का तज़किरा बार बार हुआ है जो अरबी में मसीह कहलाता है और इब्रानी में मशीख। यहूदियों के यहाँ इस मशीख का इंतज़ार बहुत शिद्दत से किया जा रहा है। वो अपने इस मशीख की कई अलामात बयान करते हैं जो उनकी मुक़द्दस किताबों और उनकी किताबों की तफसीरों में बयान की गई हैं। नाजरीन, यहूदियों के अकायद में 13 उसूल हैं जो उनके एक बहुत बड़े आलिम दीन मूसा बिन मैमून ने सन 1204 ईस्वी में मुरत्तब किए। उन 13 उसूलों में से 12वें उसूल में मूसा बिन मैमून ने हिदायत की कि मसीह का दौर आएगा, लिहाजा उस पर ईमान रखा जाए और उसकी तस्दीक की जाए ताकि उसकी आमद हो और उसके देर से आने के बारे में बिल्कुल फिक्र न किया जाए बल्कि उसका इंतज़ार किया जाए। इसी उसूल में वो मज़ीद बयान करता है कि उस मसीहा का कोई वक्त मुअय्यन न किया जाए और उसकी आमद के ज़माने को मुतय्यन करने के लिए तौरात की इबारतों की तावील व ताबीर ना की जाए। इसी 12वें उसूल की शरह बयान करते हुए वो लिखता है कि जो मशीख मुंतज़र पर ईमान नहीं रखेगा वो अंबिया के अहकामात का भी मुनकिर है, बल्कि हमारे अजीम नबी मूसा बल्कि तौरात का भी इनकारी होगा। नाजरीन, यहूदी उलमा ने अपनी किताबों और तलमूद, जो कि यहूदी कवानीन का मजमुआ है, आखिरी ज़माने में आने वाले एक की बजाय 4 हादियों का जिक्र किया है, जिनके नाम मसीह बिन दाऊद, मसीह बिन यूसुफ, एलिया और रूहानी नेकोकार हैं। नाजरीन, याद रहे कि हमारी किताबों में इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम समेत 3 और हस्तियां भी रजअत करेंगी, जिनमें से एक जनाब अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम, दूसरे इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और तीसरे हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम हैं। मसीह मुंतज़र के बारे में तौरात की किताब पैदाइश के बाब नंबर 49 के 10वें फ़िक्रे का आखिरी हिस्सा कुछ यूँ है: जब तक वो हाकिम नहीं आ जाता जिसकी ताबेदार सारी अक़वाम होंगी। यसैया बाब 2 के 4थे फ़िक्रे की इबारत, जो कि UNO की दीवार पर भी कंधा की गई है, ये है कि वो बैनुल अक़वामी झगड़ों को निपटाएगा और बेशुमार कौमों में इंसाफ करेगा। इसी किताब यसैया के बाब 25 के 8वें फ़िक्रे में जो कैफियत बयान की गई है वो ये है
الہی فتح کے بعد موت ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائے گی۔ خداوند ہر ایک کے چہرے سے آنسو پونچھے گا اور اپنے لوگوں کی رسوائی دور کرے گا۔ ناظرین، اسی طرح کتاب حزقیل کے 36ویں باب کے 28ویں اور 29ویں فقرے میں خاص طور پر امام مہدی علیہ السلام کی رجعت اور ائمہ طاہرین کو مقررہ وقت کے لیے ترتیب وار حکومت دیے جانے کی طرف اشارہ ہے۔ کتاب حزقیل کے باب 36 کے فقرے کچھ یوں ہیں: تب تم دوبارہ اس ملک میں رہو گے جو میں نے تمہارے باپ دادا کو دیا تھا، تم میری قوم ہوگے اور میں تمہارا خدا ہوں گا، نیز میں نجاست کو تم سے دور رکھوں گا۔ ناظرین، یہ توریت کی کتاب حزقیل میں براہ راست آیہ تطہیر بیان کی جا رہی ہے، جس میں حکومت کرنے والی مقدس ہستیوں سے رجس اور نجاست کو دور رکھنے کی بشارت دی گئی ہے اور ان کا زمین کا وارث بننے کا تذکرہ کیا گیا ہے۔ اسی طرح کتاب یسیہ کے باب 11 کا 76واں فقرہ جو کچھ اس طرح ہے: بس بھیڑیا برا یعنی بھیڑ کے ساتھ رہے گا، اور چیتا بکری کے بچے کے ساتھ بیٹھے گا، اور بچھڑا اور شیر اور پلا ہوا بیل مل جل کر رہیں گے، اور ننھا بچہ ان کی سربراہی کرے گا، گائے اور ریچھنی مل کر چلیں گے، ان کے بچے اکٹھے بیٹھیں گے، اور ببر شیر بیل کی طرح بھوسا کھائے گا۔ ناظرین، ائمہ طاہرین علیہم السلام کی احادیث سے بالکل اسی طرح کے مطالب ہمیں حاصل ہوتے ہیں کہ زمین عدل و انصاف سے بھر جائے گی، کفر دنیا سے ختم ہو جائے گا، موت کا خاتمہ کر دیا جائے گا، مردے قبروں سے اٹھائے جائیں گے، زمین علم سے بھر جائے گی، انسانوں کی عقلیں کامل ہو جائیں گی، بھیڑ اور بھیڑیا ایک ساتھ رہیں گے، امام مہدی علیہ السلام عدل کو نافذ کریں گے، وغیرہ وغیرہ۔ ناظرین، ہم نے اپنی ایک سابقہ ویڈیو میں بحیرہ مردار یعنی ڈیڈ سی کے قریب فلسطین کے علاقے قمران میں واقع غاروں سے دریافت ہونے والے 2000 سال سے زیادہ پرانے طومار، جنہیں ڈیڈ سی سکرولز کہا جاتا ہے، کے بارے میں معلومات آپ کی خدمت میں پیش کی تھیں۔ ناظرین، یہ سکرولز چمڑے پر لکھے گئے تھے اور یہ توریت اور انجیل وغیرہ کے قدیم ترین نسخے ہیں۔ ان سکرولز میں حضرت نوح علیہ السلام کی کتاب کے کچھ اجزاء بھی دریافت ہوئے ہیں، جن میں آنے والے اس مسیحا یعنی امام مہدی علیہ السلام کی نشانیاں بیان کی گئی ہیں، جو یہ ہیں کہ اس مسیحا کی ران اور سر پر نشان ہوگا، نیز اس کے چہرے پر ایک تل ہوگا، وہ تمام آسمانی کتابوں کا عالم ہوگا، اس کے بھائی اسے نقصان پہنچائیں گے، وہ تمام لوگوں پر حکومت کرے گا۔ ناظرین، غیبت نعمانی میں بیان کردہ متعدد نشانیوں میں جو نشانیاں امام مہدی علیہ السلام کی بیان کی گئی ہیں وہ یہ ہیں کہ امام کے گال پر تل ہوگا جو ستارے کی طرح چمکے گا، ماتھے اور کندھوں کے درمیان نشان ہوگا، ابرو ملے ہوئے ہوں گے، نیز وہ توریت، انجیل، قرآن اور دیگر آسمانی صحائف کے عالم ہوں گے، امام کی ران پر بھی ایک نشان ہوگا۔ ناظرین، یہودی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے قیامت سے پہلے نزول کو نہیں مانتے۔ ان کے ہاں جس مسیحا نے ظہور کرنا ہے یا آنا ہے، اس کی نشانیاں امام مہدی علیہ السلام کی علامات اور نشانیوں سے انتہائی قریب تر ہیں، لیکن یہودی مسلمانوں کے منتظر یعنی امام مہدی علیہ السلام کے بھی منکر ہیں، بلکہ وہ امام مہدی علیہ السلام کو اپنا سب سے بڑا دشمن گردانتے ہیں کہ جب وہ ظہور کریں گے تو یہودیوں اور ان کی بنائی ہوئی سلطنت کا خاتمہ کر دیں گے۔ اسی لیے یہودی یہ چاہتے ہیں کہ ان کے مسیحا کے آنے سے پہلے امام مہدی علیہ السلام کا ظہور ہو جائے اور وہ ان کو قتل کر دیں، اسی لیے وہ دجال کا ساتھ دیں گے اور اپنی تمام تر قوت اور طاقت اور سائنس اور ٹیکنالوجی دجال اور سفیانی وغیرہ کے سپرد کریں گے تاکہ وہ امام کے ساتھ بھرپور جنگ کرے۔ اپنے مسیحا کی آمد کا سال بھی ان یہودیوں نے اپنی مذہبی کتابوں اور تلمود میں بیان کردہ روایات کو اپنے علم الاعداد گمیتریا سے عددی تفسیر کر کے اور حساب لگا کر مقرر کر رکھا ہے۔ گمیتریا یہودی تصوف کے بالا میں استعمال کیا جاتا ہے، جس کے زیادہ تر عملیات جادو ٹونے پر مشتمل ہیں۔ اس کے مطابق ان کے مشیخ کی آمد حضرت آدم کے دنیا میں آنے سے 6000 سال بعد ہوگی۔ گمیتریا کے مطابق سن 2240 یعنی 2240 تک یہودیوں کے مسیحا کا آنا لازمی ہے۔
جی تو ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ ہمیں امید ہے یہ آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ہماری اسی طرح کی ویڈیوز دیکھتے رہنے کے لیے ہمارے چینل بلینڈ آف ہسٹری کو سبسکرائب کر لیں اور اس کے بیل آئیکن پر کلک کر کے آل نوٹیفیکیشنز کی سیٹنگ کا انتخاب کر لیں تاکہ آپ ہماری کسی ویڈیو سے محروم نہ رہ سکیں۔ ہماری جو ویڈیو بھی آپ کو پسند آئے اس کا لنک اپنے حلقہ احباب میں شیئر کرنا نہ بھولیں تاکہ علوم آل محمد کی نشر و اشاعت میں آپ کی حصہ داری قائم رہے۔ ہم آپ سے یہ بھی درخواست کرتے ہیں کہ اپنا اور اپنے متعلقین کا بے حد خیال رکھیں اور خلق خدا میں آسانیاں تقسیم کرتے رہیں۔ خدا آپ کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم۔